अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज एक दो इशू पे बात करेंगे। सबसे बड़ा आज जो इशू या धमाका है वो DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान बरपा है और बहुत सारी डिटेल्स, बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं जिसको जो DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसको काउंटर किया जा रहा है। और उसके अंदर जिन जिन चीज़ों पे लोगों को इतराज़ था या जिन जिन चीज़ों के ऊपर लोग ये कह रहे हैं कि ये हकाइक पर मबनी नहीं हैं, कुछ चीज़ें जो हैं वो हकाइक से हट के हैं, ये लोगों का मानना है। तो उसके ऊपर तरह तरह की चीज़ें आ रही हैं। एक जो तालिबान को लाकर वहाँ पर दोबारा बसाने की बात की गई और नाम लिए बगैर इमरान खान पर डाला गया, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा और लोगों के अंदर जो है तशवीश पाई जा रही है। और उसके ऊपर जो सायरा बानो हैं, जो PTI की नहीं है, उन्होंने फ़ौरन एक ट्वीट भी कर दिया था, वो बहुत वायरल हुआ हुआ है कि जनाब जी हाँ, हमें पता है कि ये बाजवा साहब और फैज़ हमीद जो हैं वो लेके आए थे, उनका ये आइडिया था। तो इसी तरह बहुत सारे और जो मोनी सलाई हैं उनका भी ट्वीट है। फिर राना सनाउल्लाह के ट्वीट्स जो हैं वो बड़े मायने खेज़ हैं, जो उन्होंने PDM की हुकूमत के दौरान की। और उन्होंने कहा कि जी हम उनसे बात कर रहे हैं और हमारी बात आगे चल रही है। और फिर उन्होंने कहा कि जनाब इनके साथ इनको यहाँ पर लाकर सेटल करना और ये सारा मामला जो है। तो इसका मतलब ये आ जाता है कि वहाँ पर इमरान खान के जाने के बाद यानी 2022 में PDM की हुकूमत के बाद उन्होंने इसको अमली जामा जो है वो पहनाया। कहीं न कहीं इमरान खान ने ये बात अपने इंटरव्यू के अंदर एक आधे में की थी कि इन लोगों से क्या किया जा सकता है, क्या इनके साथ लड़ाई की जाए, इनको मारा जाए, या फिर अगर ये हथियार छोड़कर आते हैं, इस तरह की बात इमरान खान ने की थी। और इसी शायद इंटरव्यू को या इसी बात को लेकर फिर सारा बयानिया जो है वो अब बनाने की कोशिश की जा रही है या इमरान खान पे सारा चीज़ डालने की कोशिश की जा रही है। गो कि इमरान खान की हुकूमत थी, इमरान खान के सामने ये मुद्दा आया भी होगा। और कमेटी के अंदर क्या हुआ, क्या इमरान खान ने उसकी इजाज़त दे दी फिर, या उसमें इमरान खान ही की चलती थी। उसके अंदर आगे चल के एक और इशू हम डिस्कस करेंगे इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का, जो मुझे बहुत थोड़ा फ़नी लगा है और उसका एंड में मैं ज़िक्र ज़रूर करूँगा। जो बिजली और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के हवाले से DGI-SPR साहब ने जो बयान दिया, इसके अंदर जो स्टेटमेंट दिया, तो इसके अंदर ये है कि बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर असल में जो आपके सिक्योरिटी मामलात होते हैं, बॉर्डर से रिलेटेड होते हैं, वो कौन करता है। वो इंटायरली जो है वो ज़्यादा मामला जो होता है वो जो हमारी फ़ोर्स है वही करती है, उन्होंने डिसाइड करना होता है। ये अब से नहीं, ये शुरू से चलता आ रहा है। लेकिन इस सारी चीज़ के अंदर जो सबसे अहम चीज़ सामने आई है, मैं उसके ऊपर, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपने सुन ली होंगी, लेकिन मैं उसके ऊपर आपकी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ। वो है जनाब मुराद सईद साहब मैदान में आ गए हैं। और मुराद सईद का जो ट्वीट है उसने ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इमरान खान के ऊपर नाम लिए बगैर जो उनके ऊपर ये लगाया गया इल्ज़ाम कि ये उन्होंने किसने ला के बैठाया। और क्योंकि ओबियसली खैबर पख्तूनख्वा के अंदर शहादतें हो रही हैं, वहाँ के इनोसेंट लोग और फिर हमारे जो फ़ौजी जवान हैं वो शहादतें दे रहे हैं। 16 शहादतों का भी ज़िक्र हुआ। कल एक मेजर साहब जो हैं वो शहीद हुए हैं। तो ये हमारे ही बहन भाई हैं, हमारे ही माँओं के बच्चे हैं। इनका खून तो जो आम पाकिस्तानी है उससे भी ज़्यादा जो है वो कदर वाला है, क्योंकि ये हिफाजत करने के लिए ही इस अदारे में आते हैं। तो अफसोसनाक चीज़ तो है। लेकिन यहाँ पे मैं ज़रा मुराद सईद की ये ट्वीट आप साथ देख रहे होंगे, साथ चल रही होगी, लेकिन मैं ज़रा पढ़ के आपको सुना देता हूँ कि उन्होंने क्या कहा है। ये तकरीबन 4-5 घंटे पहले उनकी ये ट्वीट आई है। मुराद सईद साहब इसमें लिख रहे हैं कि DGI-SPR का दहशतगर्दी के हवाले से हालिया बयान ना सिर्फ हकायक के बरक्स बल्कि गुमराह कुन है। इमरान खान और इनकी काबीना ने कभी भी अफ़गानिस्तान से तहरीक तालिबान पाकिस्तान की वापसी और आबादकारी के हवाले से पॉलिसी की मंजूरी नहीं दी। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो कह रहे हैं कि मंजूरी ही नहीं दी थी। अमेरिका के अफ़गानिस्तान से इनखला से कबल 1 जुलाई 2021 को अक्सरी क़यादत ने पार्लिमान को 3 नकात पर ब्रीफिंग दी। ये शायद उसी की बात कर रहे हैं जिसमें सायरा बानो जो है वो बता रही हैं कि जनाब वहाँ पे ब्रीफिंग दी गई थी और वो बाजवा साहब का नाम ले रही हैं। जिनमें से एक नुक्ता अमरीकी इनखला के पाकिस्तान के अमन व अमान पर असरात, दीगर नकात रीजन में ताकत के तवाज़न और आलमी सतह पर पावर गेम के हवाले से थे। इसके बाद अक्टूबर 2021 में DGISI की तैनाती के अगले रोज़, यानी नदीम अंजम साहब की बात हो रही है, उनके अगले रोज़ अस्करी क़यादत एक 5 नकाती प्लान मंजूरी के लिए वज़ीर आज़म के पास लेकर आई।
جس کی فوری منظوری پر زور دیا گیا۔ عنوان مذاکرات کا طریقہ کار تھا، مگر نکات طالبان کی واپسی کے تھے۔ مجھ سمیت کابینہ کے دیگر ارکان جو زمینی حقائق سے آگاہی رکھتے تھے، انہوں نے عسکری قیادت کی پیش کردہ منصوبے پر اعتراضات اٹھائے، جن کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا گیا، بلکہ بھرپور کوشش کی گئی کہ بنا مین میخ کے ان کے پلان کی منظوری دے دی جائے۔ تاہم وزیر اعظم عمران خان نے ایسے کسی بھی پلان کی منظوری دینے سے اعتراض کیا کہ جس میں بیش بہا قربانیوں کے بعد حاصل کردہ امن کی بربادی کا امکان ہو۔ اس میٹنگ میں موجودہ تمام وزراء گواہی دیں گے کہ میری باتیں اس وقت عسکری قیادت کو جتنی بھی ناگوار گزری، مگر جو سوالات میں نے اٹھائے اور جن خدشات کا اظہار کیا، میرے وہ تمام خدشات درست ثابت ہوئے۔ رجیم چینج کے بعد جون 2022 میں پی ڈی ایم کی حکومت کی منظوری کے بعد پہلا وفد افغانستان گیا۔ اب یہ وہ جو میں رانا ثناء اللہ کی ٹویٹ کی بات کر رہا ہوں، یہ اس وقت اور اس دور کی بات ہے جس سے سب کو لا علم رکھا گیا۔ تب جب دہشت گردی کی واپسی کے متعلق میں نے بہت احتیاط سے سوالات اٹھائے تو اس وقت کی حکومت اور آئی ایس پی آر کی جانب سے ایسی کسی پیش رفت سے مکمل لا علمی کا اظہار کیا گیا اور مجھ پر نہ صرف پروپیگنڈا کرنے کا الزام لگایا گیا، بلکہ پہلے دبے لفظوں میں اور پھر کھلم کھلا دھمکیاں پہنچائی گئیں۔ ریاستی اداروں کی نیت بھانپتے ہوئے میں نے اپنی قوم سے رجوع کیا اور تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک پرامن تحریک کے ذریعے ہم نے اپنے علاقے کو ان عناصر سے خالی کرایا۔ تاہم مجھے بتایا گیا کہ یہ انخلاء عارضی تھا اور برف پگھلنے پر گرمی تو بڑھے گی، مگر اس سے پہلے آپ کا بندوبست کیا جائے گا۔ حقائق اور بھی بہت ہیں۔ آخر میں وہ لکھتے ہیں کہ مگر خلاصہ یہی ہے کہ عمران خان کے دور میں نہ تو ڈرون حملے ہوئے اور نہ ہی طالبان جو ہے وہ آ کے بسے۔ اب یہ مراد سعید نے جو ہے وہ اوبیسلی جب اتنی باتیں ساری طرف سے ہو رہی ہیں تو مراد سعید بھی میدان میں آئے، انہوں نے اپنا موقف دیا ہے۔ اب اس میں کتنے حقائق ہیں، وہ کتنا سچ کہہ رہے ہیں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اور بہت سارے جو اسمبلی کے ممبر تھے ان کے سامنے یہ ساری انہوں نے باتیں کی تھیں، اور یہ باتیں آ بھی نہیں ہیں کہ جو خیبر پختونخوا کے لوگ تھے وہ لوگ اس کی مخالفت کرتے رہے ہیں۔ آج آخر میں وہ جو کہہ رہا تھا کہ ایک بات جو مجھے عجیب لگی کہ اس پریس کانفرنس کے اندر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہا کہ بجلی چوروں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھی ہم جو ہے وہ سرگرم ہیں اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور ان کو کنٹرول کیا جائے گا۔ اب یہ جو بات ہے یہ بیسیکلی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب معذرت کے ساتھ یہ آپ کا کام ہے نہیں، یہ کام حکومت کا کام ہے۔ اگر یہ کام کرنا بھی ہے تو حکومت سے کروانا چاہیے۔ میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال جو ہے وہ آپ کو ایک دنیاوی طریقے سے دے دیتا ہوں کہ اگر ایک گھر کے اندر 5-6 بچے رہتے ہوں، ہسبینڈ اینڈ وائف رہتی ہو، ہسبینڈ جو ہے وہ ہارڈ ورکنگ ہو، اس کی ڈیوٹی بڑی سخت ہو کہ اس نے کما کے لانا ہے، اس نے باہر جانا ہے، اس کے اوپر ذمہ داری ہے، وہ جہاں سے مرضی لے کے اس نے پورا گھر چلانا ہے، کیونکہ اس گھر کا مین جو جسے کہتے ہیں نا کردار وہ مرد ہے۔ تو وہ جب سارا دن کام کر کے وہ سارا دن گھر کی سہولیات کے لیے جب گھر آتا ہے تو گھر کے اندر باقی 10-12 گھنٹے جو ہے وہ ماں بچوں کے ساتھ گزارتی ہے، اور ماں جو ہے وہ بچوں کے بارے میں بتائے کہ بچے جو ہیں یہ کام نہیں کیا، اسکول کا کام نہیں کیا، فلانا کام نہیں کیا، ڈسپلن نہیں کیا، تو باپ آ کے ڈنڈا اٹھا لے، اور باپ وہ جو 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ان کے ساتھ اس نے ٹائم گزارنا ہے وہ ڈنڈے کے ساتھ ان سے وہ سارے کام کروا لیتا ہے۔ جو ہی باپ اگلے دن دوبارہ 12 گھنٹے کے لیے کام پہ جاتا ہے، بچے اسی کام میں پھر لگ جاتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ میرے تھوڑے کہے کو آپ زیادہ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ جن کا کام ہے ان کی یہ ہونی چاہیے ذمہ داری، اور ان کی پاورز بنائیں، ان کے پیچھے کھڑے ہو کر ایک میکنزم بنا سکتے ہیں آپ، یا ان کو اتنی ہمت دیں اور ان کو کہیں کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ اس پہ کام کریں، آپ کو جو پرابلم آئیں گی ہم اس کو سولو کرنے کی کوشش کریں گے، ہم اس کو آپ کو سپورٹ کریں گے۔ آپ کے ڈر سے اگر 4 دن یہ بجلی چور اور ذخیرہ اندوز جو ہیں وہ پیچھے ہٹ بھی جائیں گے، باز آ بھی جائیں گے، تو پھر وہ تھوڑے عرصے بعد یہی کام شروع کر دیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ کہتے ہیں جس کا کام اسی کو ساجے، یہ گورنمنٹ جو ہے چاہے آپ فارم 47 پہ ہی لے کے آئے ہیں، عوام کی امنگوں کی تو یہ ترجمانی کرتی نہیں ہے، تو شاید یہی وجہ ہے کہ پھر عوام بھی ان کو وہ جوتے کی نوک پہ رکھتی ہے، وہ بھی کہتی ہے کہ ان کی کیا حیثیت ہے، یہ تو اپنا مال پانی بنانے کے لیے آئے ہیں۔ لیکن جب آپ سامنے آتے ہیں تو عوام ڈر جاتی ہے، یا وہ لوگ جو کاروباری لوگ ہیں ان کی بات کر رہا ہوں میں، عوام سے مراد یہ ہے جو ایسا کرتے ہیں، تو وہ پھر اپنے آپ کو تھوڑا پیچھے ہٹا لیتے ہیں۔
تو اس طرح چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوتی ہیں. ایک گراس روٹ سے چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے جو عوامی حکومت ہوتی ہے اس کو جو ہے امپاور کرنا پڑتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے ہیں میرا چینل ہٹ ٹیسٹ بائی امجد چودھری.